بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اپنے یا اپنے اہل بیت کے خلاف ہونے والی زیادتیوں کو ہمیشہ درگزر کیا تھا، مگر اپنے بھائی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کی زہر سے شہادت کے بعد جب آپ نے دیکھا کہ حضرت معاویہ نے اپنے زیر نگین پوری سلطنت میں تمام مساجد میں اللہ کے نبی علیہ السلام کے اہل بیت بالخصوص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے خلاف اہانت آمیز الفاظ جمعہ کے خطبات میں لازمی پڑھنے کا حکم دیا اور اس کو باقاعدہ رائج کیا، اس سے انحراف کرنے والے علماء کو قتل کیا اور سرکاری علماء کا مساجد میں تقرر کیا گیا جو صرف وہی خطبہ پڑھ سکتے ہیں جو حضرت معاویہ نے جاری کیا تھا۔ اس کے علاوہ حضرت معاویہ نے خوش آمدی علماء کو بڑی بڑی رشوتیں اور جاگیریں پیش کیں اور ان سے اپنے حق میں احادیث بنوا کر چھپوائیں اور ان کو ہر دینی ادارے میں رکھوایا تاکہ بنو امیہ کے خلاف جو دشمنی کا تاثر ہے اسے زائل کر کے رائے عامہ کو اپنے حق میں کیا جا سکے اور اہل بیت اور خصوصاً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو ایک ظالم کے طور پر پیش کیا جا سکے، اس طرح بنو امیہ کی حکومت کو دوام بخشا جا سکے، کیونکہ ان کی حکومت کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے اہل بیت سب سے بڑا خطرہ تھا۔ ان باتوں پر اس وقت کے بہت سے مدینہ میں رہنے والے لوگوں نے حضرت امام حسین سے مداخلت کی درخواست کی، جس پر حضرت امام حسین نے حضرت معاویہ کو اپنی تشویش سے آگاہ کیا تو حضرت معاویہ کے قریبی لوگوں نے دھمکی آمیز انداز میں ان کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کے انجام سے ڈرایا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔